अच्छा एक आदमी बज़ाहिर इबादत में बड़ा अच्छा हो, सुनते रसूल पर भी, नमाज भी पढ़ता नजर आ, रोज़े रखता नजर आओ, लेकिन मामलात में बददयानत हो, ठीक है जी, और सीरत नबी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत उनके हिकामत इस बारे में कहते हैं, बाज़ार बड़ा एक शरीफ आदमी है, तमाम नमाज़ें पढ़ रहा है, मस्जिदें जा रहा है, सब इस्लामी हिकामत सारे पूरे कर रहा है, लेकिन मामला दुनियावी मामलात में वो बिल्कुल बददयानत भी है, झूठा भी है। इसके बारे में आप क्या कहें? ये बहुत बुनियादी चीज़ है। आज हमारा माशरा इसी दोरंगी का शिकार है कि मुसलमान होने के बावजूद बेपनाह खराबियाँ उसके अंदर मौजूद हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक नमाजी हो, बेशक वो कितना भी नेक ज़ाहिर हो, इबादत में कितना आगे हो, लेकिन जो मिलावट करता हो, फरमाया मन गश्शा फलैसा मिन्नी, मेरी उम्मत से नहीं। और राशि वल मुर्तशी किलाहुमा फिन्नार, और इसी तरह कहा माँ बाप का गुस्ताख जन्नत में नहीं जा सकता। इसलिए इबादत एक चैप्टर है, 20% मैं समझता हूँ दीन के अंदर इबादत हैं, 80% मामलात ज़िंदगी हैं। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि वो मुनाफिक है जिसमें 3 निशानियाँ पाई जाएं, अमानत रखी जाए, अमानत में खयानत करे, और झगड़ा हो जाए तो गालम गलोच पे उतर आ जाए, और इसी तरह कभी उसके साथ वादा कोई हो, मुआहदा हो तो वादा खिलाफी करे। इसलिए मामलात से ही उसके ईमान का इजहार, उसकी सोच फ़िक्र, इत्तबा रसूल, मोहब्बत रसूल का जो आशकारा होगी वो उसके आमाल से, मामलात से होगा। इसलिए इसमें सी बात कर लेते हैं कि भाई चलें, ये अगर नमाज है ज़ाती मामला, हालांकि ये तो एक मुसलमान होने के, अब अक्सर लोग ऐसे ये कहते हैं कि और नमाज ही मेरा तो रब्दा मामला है। मैं उनको रोक के कहता हूँ, मैं नमाज आपका, ये अल्लाह का मामला और आपका मामला है, नमाज दीन का मामला है। जब तक काफिर और एक मोमन में वो इम्तियाज़ करती है, तो ये भी हमने एक सवाल ज़हन में बिठा रखा है कि जी नमाज मेरा अल्लाह से मामला है, रोज़ा मेरे तो अल्लाह की इबादत का मामला है। हालांकि इस पर नहीं है, ये मुसलमान होने के नाते ये इस्लाम के रुकन है और फ़र्ज़ रुकन है, जिन पर हमें उनकी तबाह करना और करना ज़रूरी है। इन्न सलात तन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकर वल बग़्य। जी जी, नमाज ऐसी कैसी नमाज है कि जो उसको बेहयाई से, जुल्म से, बगावत से, लोगों की हक तलफी से, झूठ से नहीं रोकती, वो नमाज कैसी, वो अमाल कैसे? इसलिए बुनियादी चीज़ नमाज तो वो करंट पैदा करती है कि वो अपनी उन जिम्मेदारियों को पूरा करे जो माशरे के अंदर उसके ऊपर आयद होती हैं। वो सच्चाई पे कायम हो, दयानत पे कायम हो, अमानत पे कायम हो, और लोगों के साथ सिला रहमी करने में। 12 रबीउल अव्वल का महीना जब आता है तो 12 रबीउल अव्वल का दिन जो है वो बर सगीर के मुसलमानों के लिए बड़ी एक अहमियत भी रखता है, बल्कि पूरी दुनिया के। लेकिन यहाँ पर क्या आप समझते हैं कि रसूल अकरम की नात पढ़ लेना या दरूद मिलादुन नबी कर लेना, ये महज इतना ही करके हम रसूल से मोहब्बत की इजहार से फ़ारग हो जाते हैं, काफ़ी है ये बहुत ज़बरदस्त सवाल है जी। मुसलमानों ने आमतौर पे तो इसको इसी तरह बना लिया है, बहुत सारी महाफ़िल होती हैं लेकिन रात भर महफ़िल रहे और फजर की नमाज में कोई मौजूद नहीं पाए जाते लोग। मसला ये है, जो असल बात है, हमारे लिए तो हर रोज़, हर सुबह रबीउल अव्वल, हर शाम रबीउल अव्वल, पूरा साल रबीउल अव्वल, रबीउल नूर। इसलिए कि जो नूर मिलेगा, जो रोशनी मिलेगी, वो तो हर लम्हे हम उसके मोहताज हैं और सारा साल इसकी ज़रूरत है। लेकिन नात मोहब्बत का इजहार है, दुरूद पाक मोहब्बत का इजहार है, लेकिन वो मोहब्बत का इजहार है अमल से। बाकी माशरे की जितने भी इंसानी ज़िंदगी के शोबा ज़िंदगी हैं, उनमें अमली इजहार नहीं है, तो फिर ये उस तरह से नाकस है। ईमान गुलाम रसूल का गुलाम है नारा है, तो फिर उनकी इत्तबा, उनकी सुन्नत, उनकी सीरत, उनके किरदार की इत्तबा करना भी बहुत ज़रूरी है। मैं एक मिनट में मैंने देखा कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी के अंदर आप खिताब फरमा रहे हैं, आपके सामने कोई सहाबी खड़े हैं और आपने उनको कहा कि बैठ जाओ। एक बाहर से, मस्जिद के बाहर से गुजर रहा है, उसके सर पे लकड़ियों, भारी लकड़ियों का गट्ठा है, वहीं बैठ गया। किसी आने वाले ने कहा, अल्लाह के बंदे यहाँ बैठ गए हो, लकड़ियाँ ही फेंक लेते। उसने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ मेरे कान में पड़ी कि बैठ जाओ। तो मैं लकड़ियाँ फेंकने में, घर छोड़ने में लग जाता और उसी दौरान मेरी मौत वाक़या हो जाती। तो मैं तो एक के उंगली में सोने की अंगूठी देखी किसी ने। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चेहरा अनवर मोड़ लिया, उसने उतार के फेंक दी। किसी सियाने ने कहा जेब में डाल लेते, बेगम को देते। उन्होंने कहा जो मेरे पास होती, जिससे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाराज़गी हुई है, मर्दों के लिए जायज़ नहीं है। ये है अमली इज़हार, ये मोहब्बत है, इत्तबा है, इश्क है। आपके अंग डंग से भी सीरत मुस्तफ़ा नजर, हर चीज़, हर चीज़। अच्छा, एक और बात, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को जज्बात से लेके किरदार तक हम किस तरह डाल सकते हैं? ये इसके लिए लाजम है कि उसका मुताला किया जाए, सीरत का गहरा मुताला किया जाए, मुस्तनिद अहादीस को देखा जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहनुमाई जिस जिस शोबे में है, ज़िंदगी की खुशियों में,
خوشی میں کیا رویہ ہوگا، غم میں کیا رویہ ہوگا، اولاد کے ساتھ بیہیو کیسے ہوگا، پڑوسیوں کے ساتھ. اس لیے عملی زندگی کے لیے علم ضروری ہے، اور سیرت کا علم اس کی بنیاد ہے. جتنا علم ہوگا عمل میں ڈھلتا چلا جائے گا تو انشاءاللہ یہ جذبات سے پھر جیسا کہ بریار صاحب آپ نے فرمایا کہ میلاد مصطفیٰ منانا، نعت پڑھنا، درود پاک پڑھنا، یہ ساری عبادتیں ہیں، بہت خوشی کا بہت خوشی کا موقع ہے. لیکن اس کے لیے ایتھکس ہوتے ہیں، کچھ قواعد و ضوابط ہوتے ہیں، کچھ گورنمنٹ کی طرف سے ہیں، کچھ انسان کے اپنے مہذب ہونے کا ایک اشارہ دیتے ہیں واضح طور. میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر ہمیں اپنی خوشی کا اظہار کس ضابطہ اخلاق کے تحت کرنا چاہیے کہ کوئی بے ہنگم سا انداز نہ لگے؟ جی بڑا ادب کا مقام ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام جو ہے، آپ کبھی سورہ حجرات میں مقام رسالت پڑھیں تو اندازہ ہو جائے کہ وہاں تو کسی صورت اونچی آوازوں میں اور اس طرح سے شور ہنگامہ اور کوئی چیز کرنے ادب. میں ایک مثال دیتا ہوں. ملائیشیا میں پروفیسر امین جاوید صاحب کو آپ جانتے ہیں رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے مجھے بتایا کہ وہ ملائیشیا میں کاروباری دورے پہ تھے اور 2-3 دن پہلے سے وہاں تھے، 12 ربیع الاول سے. انہوں نے کہا کہ انہوں نے ایک کمال کام کیا جو ہمیں بھی کرنا چاہیے. انہوں نے کہا کہ انہوں نے اپنی میونسپیلٹیز کو، اپنے صوبائی دارالحکومت کو، شہر قصبہ لوگوں کو یہ حکم دیا کہ ساری سڑکیں دھوئی جائیں، ہر طرف صفائی کی جائے، عوام بھی اس میں شامل ہوں، ادارے بھی اس میں شامل ہوں. کہتے ہیں جس دن 12 ربیع الاول تھا سڑکیں صاف اور شفاف اور چمک رہی تھی. جو کیپٹل تھا اس میں وزیر اعظم اور صدر تھے قیادت کر رہے، اور پیچھے لاکھوں کا جو تھا، اور جو صوبے تھے اس میں وزیر اعلیٰ، اور جہاں شہر تھا میونسپل میئر. تو کر کیا رہے تھے؟ سارے لوگ ایک ہی ترانہ پورے ملک میں ایک ہی وقت میں صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صفائی کی، چیریٹی کی، اور صفائی کے ساتھ ساتھ جو پرامن محبت کے ساتھ اظہار کے ساتھ درود کی سیمینارز. اصل مقصد رسول کی وہ مدح سرائی ہے. اس دن کو اگر یاد کرنا ہے تو مدح سرائی ہے. ان کی سیرت کا اہتمام کرنا، ان کے پہلوؤں کو اجاگر کرنا ہی ہے اصل مقصد. تو یہ اس میں 2-3 اور کام ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسماء گرامی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے نام ہیں، ان کی خوبصورت خطاطی کی جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چیریٹی کی جائے. آرفن کیئرز ہیں، ان میں جا کے بچوں کے دستے شفقت رکھا جائے. آپ ہاسپیٹلز میں چلے جائیں، بہت سارے بے سہارا لوگ ہیں جو میڈیسن نہیں لے سکتے، جن کے پاس کھانے کو پھل یا اچھی خوراک نہیں ہے. ہسپتالوں میں جایا جائے. تیمارداری کا کتنا اجر ہے. سارے کام جو چیریٹی میں آتے ہیں وہ کیے جا سکتے ہیں. یہی رسول کی سیرت بھی اسی بات کا ہمیں آمادہ کرتی ہے. اچھا میرا سے ایک اور چیز، میلاد کی محفلیں جو ہیں، اس کا اصل مقصد کیا ہونا چاہیے؟ کیا میلاد کے ذریعے ہم نوجوان نسل کو رسول کی سیرت سے جوڑ سکتے ہیں صرف ایک دن کے لیے، یا اہل بیت کی محبت کو صرف 10 دنوں میں ہم جوڑ سکتے ہیں یا اس کو قید کر سکتے ہیں؟ اس کے بارے میں آپ کیا؟ جس طرح میں نے پہلے عرض کیا کہ ہمارے لیے تو پورا سال ربیع الاول ہے. سارا سال اگر اہل بیت کی محبت میں محرم کے انداز میں دیکھا جائے تو حکومت الہیہ کے لیے جو ان کی جد و جہد ہے وہ سارا سال فرض ہے. اتباع سنت بھی سارا سال مسلمان پہ فرض ہے. زندگی کے ایک ایک شعبے میں ان سے رہنمائی لینا ضروری ہے. البتہ یہ ہے کہ نوجوانوں کو کیسے جوڑا جائے، یہ سیمینارز کیے جائیں، اور جو بیان ہو اس محفل میں وہ ایسا تعمیری اور ایسا طویل نہ ہو، بلکہ جیسے پوڈ کاسٹ ہے نوجوانوں کے ساتھ یہ بھی کیے جائیں، ریلز بنائی جائیں، اور مستند واقعات کی بنیاد پہ جو ہے کہانی کی صورت میں نوجوانوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نوجوانوں بہت بڑی نوجوانوں کی تعداد تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لانے والوں میں، آغاز میں بھی اور بعد میں بھی. حتیٰ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نوجوانوں کو بعد اوقات بڑے صحابہ پہ ترجیح بھی دیتے تھے ان کے کارناموں کی وجہ سے. آپ جانتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد جو ایک قافلہ نکلنا تھا جہاد کا، حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہوں نے اس کا سپہ سالار مقرر کر رکھا تھا. اس لیے نوجوانوں سے آپ کی محبت بھی بے پناہ تھی، اور آج نوجوانوں کو ضرورت بھی اس چیز کی ہے کہ ان کا کریکٹر بنے گا تبھی کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی زندگی میں رول ماڈل بنا لیں. کرتا ہوں ایک اور سوال میلاد کے ساتھ ہی جڑا ہوا کہ میلاد کے موقع پر ہم چراغاں، جلوس اور دیگر سرگرمیاں کرتے ہیں، اور بے جا کہیں کہیں ہمیں اس کا اظہار نظر آتا ہے. تو کیا میلاد کے موقع پر یہ فضول خرچی اور نمود و نمائش سے بچا کیسے جا سکتا ہے، اور چراغاں اور جلوس کو کس طریقے سے آپ کلیبریٹ کریں گے؟ جی اس کا یہی ہے کہ علماء منبر و محراب کے جو وارث ہیں ان کو چاہیے کہ ایجوکیٹ کریں، موٹیویٹ کریں، لوگوں کو عملی طور پہ سنت اور سیرت کو اپنانے کے لیے ان کی گرومنگ کریں. ان کو سکولز میں، اداروں میں، حکومتی سطح پہ، ٹی وی چینل میں، ہر جگہ جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے ساتھ محبت کا اظہار کرنے کے لیے عملی معاملات کے اندر جو ہے وہ تبدیلی اپنی کردار کو بدلنے کے لیے اس کی ہونی چاہیے.
اور جہاں تک اس میں خرچ کرنے کا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کسی بھی حوالے سے خرچ کرنا تو ایک باعث برکت اور ثواب ہے، لیکن فضول خرچی کو اسلام میں کبھی پسند نہیں کیا گیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرما دیا کہ فضول خرچ جو ہے وہ اس کا شیطان کا بھائی ہے۔ تو کسی طرح بھی یعنی اتنا خرچ ہو جتنی جائز ضرورت ہے، چراغاں کرنے میں حرج نہیں ہے، لیکن وہ چراغاں ہمارے سینہ بھی روشن ہو، ہمارا دل بھی پرنور ہو، ہمارا معاشرہ بھی روشن ہو، ہر طرح سے تاریکیاں دور ہوں، تو یہ زیادہ بہت اچھی بات کی، اور یہی پیغام ہے آج کے پوڈ کاسٹ کے حوالے سے کہ میلاد منانے میں، رسول کی سیرت کو اجاگر کرنے میں، جلسے جلوس میں کی کوئی ممانعت نہیں ہے، لیکن ہر چیز کا ایک ضابطہ ہے، اخلاق ہے، ایتھکس ہیں، سوسائٹی کے، محلے کے، معاشرے کے، ان کو بھی ملحوظ ہاتھ رکھا جائے۔ اچھا صاحب، خواتین نکلتی ہیں اس دن، خواتین پردہ نہیں کرتی، پردہ کر کے نکلیں، اگر نکلنا اول تو خواتین اپنے پروگرام کریں، خواتین کے لیے تھوڑا احسان ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مقام دیا ہے، اس پہ شکر اور صبر کے ساتھ گھروں میں جلسے جلوسوں کا حصہ نہ بنے، سڑکوں پر بے پردہ تو کم از کم نہ نکلیں، محافل کا اہتمام کیا جائے۔